اللهم صل على محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. صدق الله مولانا العظيم. إيماني بھائیو، مشورے میں اسی ترتیب سے میرا نام طے ہو گیا تھا، وقت کافی بیت گیا، میں بہت معذرت کی، مگر ساتھی مانے نہیں، ہمارے حضرت تشریف لا چکے ہیں. میں صرف دو تین منٹ میں ایک دو بات کرنا چاہتا ہوں. یہ انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر شاید کل دوبارہ بیٹھے نہ بیٹھے، شاید ملاقات ہو نہ ہو. میرے پھر محمد قسمت آندے کتنے شمع کتنے پتنگ ہو سی. اس لیے میں صاف صاف دو تین باتیں کہنا چاہتا ہوں. حضرت مولانا سلمان زیدہ مجدور جن کا بیان آپ نے سنا، ان کے بیان کا خلاصہ کیا تھا؟ انسان کی ایک اونچائی ہے، ایک اس کی نیچائی ہے. جب وہ اپنی اونچائی پر پہنچتا ہے تو وہ فرشتوں سے آگے بڑھ جاتا ہے، جب وہ نیچے کو گرتا ہے اس کے گرنے کی کوئی انتہا نہیں رہتی ہے. پھر انسان جانوروں سے بدتر ہوتا ہے، پھر کتوں اور سوروں اور خنزیروں سے بدتر ہوتا ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ طور سینا والے حضرت موسیٰ علیہ السلام تو دیکھو، یہ زیتون اور تین اور انجیر کے لہتے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھو، یہ سید الاولین والآخرین امن کے شہر کے رہنے والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو. انسانیت کی بلندی وہاں ہے، وہ وہاں پہنچتا ہے جہاں فرشتے نہیں پہنچتے، وہ وہاں گزر جاتا ہے جہاں فرشتے نہیں پہنچ سکتے ہیں. تم مدد نہ ہو اسفل سافلین. پھر انسان کی ایک گراوٹ ہے، جب وہ گرتا ہے تو وہاں گرتا ہے کہ کتوں اور خنزیروں سے بدتر ہو جاتا ہے. پھر وہ گندے کام انسان کرتا ہے جو دنیا کی کوئی مخلوق نہیں کرتی. سوال یہ ہے کہ یہ بلندی کیسے نصیب ہوتی ہے اور یہ پستی میں انسان کس طرح آتا ہے؟ دو ہی باتیں ہیں، جس کو اپنا مالک یاد رہتا ہے، اپنے مالک کا تعارف رہتا ہے، جس کے دل میں اپنے مالک کی محبت ہوتی ہے، وہ سمجھتا ہے میرا کوئی پیدا کرنے والا ہے. اور اس کے ساتھ جس کو یہ یقین حاصل ہوتا ہے کہ دنیا اندھیر نگری نہیں ہے، یہ اس طرح نہیں ہے کہ جیسے یوں ہی بس پیدا ہوئی اور گھاس کی طرح انسان پیدا ہو رہے ہیں اور مر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. عقل مند اور ذہین انسان سمجھتا ہے ساری کائنات انسان کے گرد گھوم رہی ہے. والذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہ تمہارا مالک ہے جس نے یہ ساری کائنات تمہارے لیے پیدا کی ہے، یہ زمین و آسمان، یہ چاند و سورج، یہ نباتات و شجرات و حجرات، یہ سب انسان کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. آخر انسان کس کے لیے ہے؟ کیا انسان بھی اسی کے لیے ہے کہ کھاتا جائے، پیتا جائے اور مرتا جائے؟ اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. کیا سمجھا تم نے اس کائنات کو میرے بےکار پیدا کیا ہے؟ اور جس طرح اور چیزیں مر رہی ہیں، گھاس پیدا ہوتا ہے، اگتا ہے، کٹ جاتا ہے، مر جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تم بھی اسی لیے ہو؟ ساری کائنات تو تمہاری خدمت میں لگی ہوئی اور تمہارے کا تمہارا کوئی مقصد ہی نہیں تمہاری پیدائش کا. اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا، کیا سمجھتے ہو تم کہ میں نے اس کائنات کو بےکار پیدا کیا؟
اور تم کیا سمجھتے ہو کہ تمہیں میرے پاس نہیں آنا ہے واپس اے میرے حبیب کہہ دیجئے میرے عزت اور میرے جلال کی قسم یہ دنیا کرنے کی جگہ ہے یہ فیصلے کی جگہ نہیں ہے یہ عدالت میں فیصلہ ہونے کی جگہ نہیں ابھی کرنے کی جگہ ہے ایک اس کے بعد دوسرا مقام اور مرحلہ ضرور آنا چاہیے جہاں انسانوں کو ان کے کاموں کا پھل ملے جہاں انسانوں کو ان کے کاموں کا صلہ ملے جہاں ظالم کو سزا دی جائے جہاں مظلوم کے آنسو پوچھے جائیں اگر اس کو نہیں مانیں گے تو کائنات بیکار ہو جائے گی اس لیے کہ یہاں کتنی مرتبہ مظلوم ظلم کی چکی میں پستے پستے مر گیا اس کو انصاف نہیں ملا اور کتنے ظالم دندناتے ہوئے اور ظلم کرتے کرتے ہماری آنکھوں سے رخصت ہو گئے اوجل ہو گئے تو کیا ان کو کہیں سزا نہیں ملے گی ضرور ملے گی انتم اشد خلقا من السماء بناها کیا سمجھتے ہو کہ کائنات دوبارہ پیدا نہیں ہوگی ہم اس پر یقین رکھتے ہیں اور اس کو دوبارہ دہرائیں اور یہ قرآن کا مضمون ہے جس کو بار بار قرآن بیان کروائے کل من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اس ساری کائنات میں ختم ہونا ہے اور ختم ہونے کا مطلب ختم ہونا نہیں اس کے بعد ایک دوسرا مقام آئے گا جہاں رب العالمین کی عدالت لگے گی اور میں نے اور آپ نے سب نے پیش ہونا ہے وہاں اور ہمارا مالک کہے گا لقد جئتمونا فرادا تم اکیلے آ گئے کوئی ساتھ لے کر کے نہیں آئے باپ کے ساتھ بیٹے نہیں استاد کے ساتھ شاگرد نہیں پیر کے ساتھ مرید نہیں بادشاہوں کے ساتھ وزیر نہیں یہ میرے ملک اليوم آج کس کی بادشاہی ہے للہ الواحد القہار ایک رب العالمین کی ایک مالک الملک کی بادشاہی ہے اور پھر میرا اور آپ کی زندگی کا ریکارڈ پیش ہوگا اور ہم سے کہا جائے گا اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا یہ تیری زندگی کا ریکارڈ ہے اس کو پڑھ اور خود فیصلہ کر تجھے کیا کرنا ہے اور پھر وہ ریکارڈ ہی نہیں ہوگا اس کے ساتھ فرشتے بھی گواہ ہوں گے اور جس زمین پر کھڑے ہو کر میں اور آپ اس مالک کی نافرمانی کرتے ہیں اور جرائم کرتے ہیں یہ زمین ہماری گواہ ہوگی اور نہیں اتنا ہی اس کے آگے ایک اور کام ہوگا ہمارے جسم کا ہر انگ بولے گا ہماری جسم کی کھال بولے گی اور کھال کا ایک ایک بال بولے گا وہ اس مالک کی عدالت لگے گی اور اس کے بعد پھر ہمارے لیے فیصلہ ہوگا هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين یہ ججمنٹ کا دن ہے یہ فیصلے کا دن ہے ہم نے تم کو اگلوں کو پچھلوں کو اس کے لیے جمع کیا ہے اگر کچھ کر سکتے ہو تو کر کے دکھاؤ بھاگ سکتے ہو تو بھاگ کر دکھاؤ لا تخفى منكم خافیا آج کوئی چھپ نہیں سکتا آج کوئی اپنی ریکارڈ کو چھپا نہیں سکتا ہے سب کو سامنے آنا ہے اور سب کے ریکارڈ کو سامنے آنا ہے یوم تبلى السرائر اس دن کو جب انسان بھول جاتا ہے پھر انسان فرعون بنتا ہے پھر انسان قارون بنتا ہے پھر انسان نمرود بنتا ہے پھر انسان حامان بنتا ہے پھر انسان ظالم بنتا ہے پھر انسان درندگی کو پار کر جاتا ہے پھر انسان سروں کی ڈھیر لگا کر کے اس کے اوپر اپنا تاج محل بچھاتا ہے پھر انسان کو آہیں نہیں سنائی دیتی پھر انسان کو بوڑھوں کی سسکیاں نہیں سنائی دیتی پھر انسان کو بچوں کی چیخیں نہیں سنائی دیتی اور جو اس دن کو یاد رکھتا ہے من کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا جو اس دن کو یاد رکھتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ کسی موڑ پر مجھے میرے مالک سے ملنا ہے جہاں میں کچھ چھپا نہیں سکوں گا سب کچھ میرا اس مالک کے سامنے ہوگا جب وہ اس دن کو یاد رکھتا ہے فلیعمل عملا صالحا پھر وہ نیک عمل کرتا ہے اور رات کی تنہائیوں میں وہ اکیلے بیٹھ کر کے وہ اپنے دل و دماغ سے کوئی گناہ سوچ نہیں سکتا ہے اس لیے کہ وہ کوئی جگہ نہیں پاتا ہے جہاں اس کا مالک اس کو دیکھ نہ رہا ہو فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا اور پھر اس کی جبین لیاس اور اس کا سر کسی کے آگے نہیں جھکتا ہے اس لیے کہ وہ اپنے مالک کے سامنے جھکا چکا ہوتا ہے اور جو اس دن کو بھول جاتا ہے پھر وہ فرعون اور قامان قارون اور حامان مرتا ہے میرا اور آپ کا مالک ہم سب کو یاد دلاتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز
لوگو تم سب کو مرنا ہے کوئی مرنے سے بچ نہیں سکتا ہے کوئی اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا ہے آگے دو ہی مقام ہے من زحزح عن النار وادخل الجنة جو جہنم سے بچ گیا جو اس دن جہنم میں آگ میں گرنے سے بچ گیا فقد فاز وہ کامیاب ہوا اور من ان الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه اور جس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو گیا وہ دنیا میں بادشاہ تھا وہ دنیا میں وزیر تھا وہ دنیا میں امیر تھا وہ دنیا میں کوئی عالم کی شکل میں تھا وہ دنیا میں بزرگ نام کا بزرگ بنا ہوا تھا وہ دنیا میں نیک بنا ہوا تھا وہ لٹ گیا وہ پٹ گیا یہ دن میرے اور آپ کے سامنے آنے والا ہے آج سے 1450 سال پہلے قرآن نے انسانوں کو یہ دن یاد دلایا پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کو عملی شکل میں لوگوں کے سامنے پیش کیا کس طرح پیش ہوں گے لوگ اور اس کے نمونے پیش کیے ایسے انسان اپنے مالک کے سامنے پیش ہوگا پھر انسانوں میں تبدیلی آئی جو ظالم تھے وہ عادل بن گئے جو نیک نہیں تھے وہ نیک بنے اور کیسے انسان بنے قیامت تک انسانیت کی آنکھ ترستی رہے گی ان لوگوں کو دیکھنے کے لیے وقت نہیں ہے اس کی تفصیل آج کرنے کے لیے جو نمونہ پیش کیا میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میں سارے بھائیوں سے کہتا ہوں ماننے والوں سے نہ ماننے والوں سے دوستوں سے تعلق والوں سے ایک ہی راستہ ہے ہم اپنے مالک کو پہچان جائیں اور اس کے سامنے پیش ہونے کا احساس ہمارے سامنے ہو پھر پڑوسی پڑوسی کا حق ادا کرے گا پھر بیٹا باپ کا حق ادا کرے گا پھر باپ بیٹے کا احترام کرے گا پھر بھائی بھائی کا حق ادا کرے گا پھر اس کے اوپر جھگڑے ہوں گے کہ میں میرے حق میں کسی دوسرے کا حق کیوں آ جائے ایک زمین بیچے گا دوسرا خریدے گا اور خریدنے والے کو وہاں سے سونا ملے گا وہ اس پر مقدمہ دائر کرے گا کہ کسی طرح اس سے میری جان چھڑاؤ پھر تنخواہ بڑھانے کے لیے لڑائیاں نہیں ہوں گی پھر تنخواہیں گھٹانے کے لیے لڑائیاں ہوں گی مجھے اور آپ کو اللہ اس دن کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے میں بہت اسرار پر ساتھیوں کے حاضر ہوا اپنی گستاخی پہ شرمندہ ہوں اور حضرت سے معافی مانگتا ہوں اور اس کے بعد ہمارے حضرت کا بیان ہوگا اور ان سے پہلے حضرت اپنے بیان سے پہلے ایک نکاح پڑھائیں گے ہمارے محترم صاحب قاری صاحب کی بیٹی کا بس آپ تھوڑے دیر صبر سے بیٹھے توجہ سے بات سنیں انشاءاللہ یہ مجلس اپنے وقت پر پوری ہو جائے گی باقی الحمدللہ رب العالمین